बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। एक प्यारे से दिन के साथ आप सब लोग कैसे हैं? आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं। और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको हासदों की हसद से बचाए, शरीरों के शर से बचाए, कोई दुख गम परेशानी कभी भी आप लोगों के पास ना आए। और ये थी जी एक मज़ेदार सी मॉर्निंग, और जिसमें हो रहा था जी मेरा यमी सा ब्रेकफास्ट। और मैं कर रही थी जी आज ब्रेकफास्ट। तो बच्चों को स्कूल छोड़ के आने के बाद जो है मैं फिर ब्रेकफास्ट करती हूँ, क्योंकि अर्ली मॉर्निंग जो है वो मेरा बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा होता। सुबह नमाज़ पढ़ के जो है मैं जस्ट थोड़ा सा पानी पी लेती हूँ, आधा ग्लास पानी बस। और दिल नहीं करता कम से कम 9 बजे तक जो है वो मैं कुछ नहीं खाती। जब 9 बजे जो है मैं ब्रेकफास्ट करती हूँ जी, उसके बाद करनी होती है वही क्लीनिंग, वही सफाइयाँ, सारे काम। और ये मैं करी थी जी स्टोव को अच्छे से क्लीन। और आज जो है मैं आपसे मज़ेदार सी एक बात शेयर करूँगी कि मैं अपने जब क्लीनिंग करती हूँ तो जब सम टाइम सिंक इतना तक गंदा हो जाता है कि उसमें जो दाग नज़र आते हैं, मैं उनको कैसे साफ़ करती हूँ। तो ये देखें जी, मैं कर रही थी इसको साफ़। और ये सिरका, बेकिंग सोडा और लेमन, ये तीनों चीज़ें यकीन करें ज़िंदगी में इतने कमाल की हैं कि बहुत सारी ये आसानियाँ करती हैं हमारी आम जो रूटीन वाली लाइफ है उसमें। तो ये देखें जी, मेरा सिंक जो है इसको मैं 2 से 3 दिन तक साफ़ नहीं किया था, आपको दिखाने के लिए कि मैं इसको कैसे साफ़ करती हूँ। तो ये देखिए जी, सबसे पहले जो लेमन मैंने यूज़ किया हुआ था उसमें उसके साथ ही मैं इसको अच्छे से साफ़ कर रही हूँ। उसके बाद यहाँ पे मेरे पास था बेकिंग सोडा, और बेकिंग सोडा जो है वो मैंने थोड़ा सा वो इसमें जो है वो स्प्रिंकल करके उसको मैंने अच्छे से साफ़ कर रही हूँ। और फिर मेरे पास सिरका था, सिरकों को जब मैंने डाल के उसको मैंने यकीन कर रब किया तो ये इतना अच्छा साफ़ हो गया कि बिल्कुल एकदम नीट और क्लीन हो गया। और इतनी खुशी होती है कि जब ये छोटी छोटी सी चीज़ें आप यूज़ करती हैं और इनके इतने अच्छे जो है वो रिज़ल्ट आते हैं, तो बहुत खुशी होती है। और आज दिन को मैं बच्चों के लिए बना रही थी जी पराठे आलू वाले, क्योंकि सुबह मॉर्निंग में बच्चे नाश्ता नहीं करके जाते थे। बच्चों को खाना देने के बाद मैंने अपने हस्बैंड को दिया जी खाना, और उनके लिए मैंने सालन रेडी किया था। और बिल्कुल आजकल जो है उनका मैंने नमक बिल्कुल बंद कर दिया है, ताकि किसी तरीके से उनका जो ब्लड प्रेशर है वो कंट्रोल में हो। पहले भी नमक हम बहुत कम यूज़ करते हैं, लेकिन अब मैंने बिल्कुल जो है उनका बगैर नमक के उनको सालन देना स्टार्ट किया है। तो आई होप कि इंशाल्लाह जो है वो बड़ी जल्दी इनका बीपी जो है वो हो जाएगा नॉर्मल। और ये देखें जी, यहाँ पे फ्रांस का लंडा बाज़ार, बिल्कुल जी, यहाँ पे फ़्रांस के लोग जो हैं पहले वक्तों में तो मैं सुनती थी कि ये लोग अपनी जो कुछ चीज़ें यूज़ करने के बाद रोड्स पे रख जाते हैं, लेकिन आजकल महंगाई इतनी ज़्यादा है कि हर बंदा जो है वो अपनी जगह पे परेशान है। तो ये लोग भी सेकंड हैंड चीज़ों को मार्केट लगती है वहाँ पे आके सेल करते हैं। तो आप देखिए जी, इंजॉय करेंगे और साथ साथ चलते हैं जी आपकी अपनी अच्छी बातों की तरफ। और जब कभी ज़िंदगी में आप समझते हैं कि प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा हैं, तो हमें ये सोचना चाहिए कि हमने इनसे क्या सीखा है और इनको हल करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा। आप वो काम करें जो आपको पसंद है। टेक द रिस्क एंड जंप, क्योंकि आप अपने आप को जानते हैं कि आप क्या हैं। अपने आप से बातें करें। डार्क वर्ड्स, नेगेटिव पीपल ये ज़रूर होंगे, लेकिन अपने विजन से रिलेटेड आप शक ना करें। डिसलाइक इज़ द किलर ऑफ पेशेंस ऑफ सबर। एक आदमी की ख्वाहिश ही तो है जो उसे लेकर जाती है उसके मकसद की तरफ, लेकिन इन सारे रास्तों में इंसान अकेला लड़ता है। इंसान अकेला होता है, इंसान नज़रियात को दुआम बख्शने के लिए, वक्त की नज़ाकतों को समझने के लिए तन्हा लड़ना पड़ता है। लेकिन जीत सच्चाई की होती है। और आपको ये सुकून तो होता है कि आप अपने लिए लड़ रहे हैं, और आप ये सोचें कि आपने वो रूट लिया जिधर लोग जाने से डरते थे। क्या हुआ अगर ज़िंदगी के कुछ सफ़े स्याह हो गए? क्या हुआ अगर कुछ बचपने परवान चढ़ने से पहले ही ख़त्म हो गए? क्या हुआ कुछ ज़्यादतियों को वजूद दे दिया गया? तो होने दें जो हो रहा है। अगर आपका जिगर या सीना मजबूत है ना, तो दुनिया की कोई चीज़ अगर आपकी माल दौलत को लेकर छीन सकती है, तो आपके सीने से सुकून को चोरी नहीं कर सकती। आप तो मर के भी अमर हो जाएंगे जब इंसान ये सोचता है ना कि गॉड इज़ एनफ फॉर मी। जब इंसान ये कहता है अल्लाह से कि ज़िंदगी के तूफ़ानों से लड़ने के लिए तू मेरा सहारा बन जा, तो वो ज़ात तिनके से समंदर बना देती है। सोचें, अगर हमारी वैल्यूज़ की जीत होती है तो ये एक तारीख़ है जो लोगों के दिलों पर रकम हो रही है। हमारी सोच को ज़िंदा रहना चाहिए
اور جس کے تن اور من میں حسد نہیں ہوتا تو کسی کی باتیں سینہ چیر بھی دیں تو یہ تو اس سفر کی شان ہے، کیونکہ تیروں کا رخ ہماری کمر پہ ہوتا ہے، کیونکہ آپ کی زندگی کی ترقی ان کو اپنی بزدلی کی یاد دلاتی ہے۔ ماضی میں کچھ چھن گیا تو کوئی بات نہیں، مستقبل میں انشاءاللہ مل جائے گا۔ بس اپنے آپ کو آپ جب یہ کہہ دیتے ہیں کہ قدر اللہ ما یشاء، اللہ تعالیٰ نے جو میرے لیے لکھ دیا ہے وہ اچھا ہی ہوگا، تو غم نہ کریں۔ آپ کی کہانی میں پھر اللہ زمین آسمان کو ہلائے گا، معجزے ہوں گے، انشاءاللہ یہ زمین یہ آسمان ہمارے لیے کلابے بن جائیں گے۔ وہ غم جو دکھائی دے رہے ہیں ہم انہیں بھول جائیں گے۔ ہمیں اپنی سیلف اسٹیم کو دیکھنا چاہیے، اور اس سارے سفر میں لوگوں کی بڑی بڑی ورائٹی ملے گی۔ اس سفر میں ایسے لوگوں کی باتوں کو اگنور کر کے آگے بڑھتے چلے جائیں۔ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کی ذات پہ کتنا یقین تھا، لیکن اللہ کی ذات نے بھی کیا کہا، موسیٰ سے کیا کہا کہ اپنی لاٹھی کو مارو۔ اللہ تعالیٰ نے 12 رستے ان کے لیے کھول دیے۔ تو ہم تو ہیں ہی گناہ گار، ہم تو ہیں ہی خطا کار۔ اگر کبھی زندگی میں مایوس ہو جائیں، پریشان ہو جائیں تو اس ذات کو دیکھیں، اگر وہ موسیٰ علیہ السلام کے لیے 12 رستے کھول سکتی ہے تو ہم بھی تو اسی کے بندے ہیں، ہمارے لیے وہ رستے کیوں کر نہیں کھولے گا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغِ زندگی، تو بالکل ہمیں اپنے من میں ڈوبنا ہے، ہمیں اپنی محنت کرنی ہے، باقی خدا جانے اور ہمارا مقدر۔ تو واپس آتے ہیں ولاگ کی طرف۔ اتنا پیارا سا دن تھا، مجھے اپنی بیٹی کے ساتھ جانا تھا مارکیٹ کچھ چیزیں چینج کروانے کے لیے، ان کے کپڑے تھے وہ چینج کروانے کے لیے۔ تو نتاشا کے ساتھ میں جا رہی تھی مارکیٹ، اور میرے ہسبینڈ جو ہیں وہ گھر پہ تھے، آج ان کو ہاسپٹل نہیں جانا تھا، تو میں نے سوچا آج بچوں کو اپنے ڈیڈی کے پاس چھوڑ کے میں آرام سے جاؤں اور جا کے یہ چینج کروا کے آ جاؤں۔ تو اتنا اچھا موسم تھا، ٹھنڈ تو بہت زیادہ تھی، لیکن کبھی کبھی مجھے بہت اچھا لگتا ہے جب میں ان پرندوں کو دیکھتی ہوں، اور یہ سب چیزیں قدرت جب دیکھتی ہوں نا میں ان سب چیزوں کو، تو میرا دل کرتا ہے کہ میں دنیا کے سارے دکھ غم پریشانی کو بھول کے یہاں پہ ٹائم اسپینڈ کروں، یہاں پہ بیٹھ جاؤں اور اللہ سے باتیں کروں، بہت اچھا لگتا ہے مجھے۔ اور تھوڑی دیر کے لیے ہم لوگ وہاں پہ رکے، اور پھر ہم لوگ 5-10 منٹ کے لیے وہاں پہ رکنے کے بعد پھر ہم لوگ گئے مارکیٹ کی طرف، اور مارکیٹ میں وہی رونقیں، کیونکہ آج کل یہاں پہ ڈسکاؤنٹ لگی ہوئی ہے، ہر بندہ یہی سوچتا ہے کہ ڈسکاؤنٹ سے فائدہ اٹھایا جائے، اور یہ ڈسکاؤنٹ جیسے جیسے دن آگے جاتے ہیں ڈسکاؤنٹ بھی بڑھتی جاتی ہے، کیونکہ چیزوں کی کوانٹٹی جو ہے وہ کم ہوتی جاتی ہے۔ تو جلدی سے میں نے وہ چیزیں چینج کروائیں، مجھے نتاشا کے لیے کالج کے لیے 1-2 پیپر اس کو چاہیے تھے، چیزیں چاہیے تھیں، وہ ڈھونڈی کافی زیادہ، لیکن ہمیں وہ وہاں پہ نہیں ملی، کیونکہ کیریفور مارکیٹ اس دن بند تھی، سنڈے کا دن تھا، ادروائز کیریفور سے جو ہے وہ ہر چیز مل جاتی ہے بچوں کے اسکول کالج سے ریلیٹڈ۔ تو اینی ویز نتاشا جو ہے وہ تھوڑا پریشان ہو رہی تھی کہ ماما مجھے کالج کی وہ پیپرز بہت ضروری چاہیے تھے، تو میں نے اسے کہا کہ میں آپ کو بیٹا انشاءاللہ نیکسٹ ویک میں لے دوں گی۔ تو ہم لوگوں نے جلدی جلدی سے وہ چیزیں جو چینج کروانی تھی وہ کروائیں۔ پھر میں نے سوچا کہ نتاشا جو ہے اتنا بڑا مال تھا کہ اس کو پھرنے میں 2 گھنٹے جو ہیں وہ ہمارے ضائع ہو گئے، اور پھر میں نے سوچا کہ نتاشا کو کہا کہ ہم کچھ کھا لیتے ہیں، کیونکہ اتنا زیادہ تھک چکے تھے مارکیٹ میں، کیونکہ کہیں پہ بیٹھنا نہیں ہوتا، بس چلتے پھرتے ہی آپ نے کچھ دیکھنا ہوتا ہے، لینا ہوتا ہے۔ تو یہ یہاں پہ نتاشا نے فش برگر جو ہے وہ آرڈر کر رہی تھی، اور ہم لوگوں نے جلدی سے فش برگر کھایا، اور مجھے فکر ہو رہی تھی کہ بچے ڈیڈی کو اتنا ڈسٹرب نہیں کریں، تو ان کی بھی فکر ہو رہی تھی، لیکن یہ کام بھی بہت زیادہ ضروری تھا۔ تو کیونکہ جب ورکنگ ڈیز ہوتے ہیں، بچوں کا اسکول کالج کا دن ہوتا ہے، تو بالکل بھی مارکیٹ جو ہے وہ جایا نہیں جاتا۔ تو ہم لوگوں نے جلدی سے اپنی چیزیں چینج کروائیں، پھر ہم لوگ واپس جا رہے تھے، تو نتاشا نے جلدی سے اپنے لیے وہاں سے ٹکٹ بائی کی، اور کچھ میرے پیارے سے سبسکرائبر کہتے ہیں کہ آپ ویڈیوز بہت لیٹ اپلوڈ کرتے ہیں، تو یقین کریں کہ اتنی بیزی روٹین ہے، بالکل ٹائم نہیں ملتا ویڈیوز بنانے میں، کیونکہ گھر کے کام باہر کے سارے مجھے ہی کرنے ہوتے ہیں، جاب وغیرہ یہ وہ سب، تو ان سب چیزوں کو مجھے ہی دیکھنا ہوتا ہے۔ بس مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں، اللہ تعالیٰ میرے لیے بہت زیادہ آسانیاں کرے، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ آسانیاں کریں۔ اور یہاں پہ میں اینڈ کرتی ہوں آپ کا آج کا ولاگ۔ انشاءاللہ تعالیٰ زندگی رہی بہت جلد آپ سے ایک نئے ولاگ میں بات ہوگی، تب تک
اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں اور اپنے پیاروں کا بھی خیال رکھیں، کیونکہ یہ رشتے بہت انمول ہوتے ہیں۔ تو اپنا خیال تو سب رکھ لیتے ہیں، مزہ تو تب ہے کہ جب ان کا بھی خیال رکھا جائے، جن کا خیال رکھنے والا کوئی نہیں ہوتا۔ انشاءاللہ آپ سے بہت جلد بات ہوتی ہے، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر، فی امان اللہ۔